ویلکم بیک فرام دا بریک. یہ آج اسلام. میرا نام خالد ملک ہے. ہمارے مذہبی اسکالر اور استاد محترم ڈاکٹر خالد ظہیر بھی ہمارے ساتھ ہیں. ہیش ٹیگ آسک اسلام اس سیگمنٹ کا نام ہے جہاں موزز ہٹ کے آپ اپنے ویڈیو سوال ہمیں بھیج سکتے ہیں واٹس ایپ کے ذریعے. نمبر آپ کے اسکرینز پر اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں. چلتے ہیں اپنے پہلے ویڈیو سوال کی طرف. السلام علیکم. میرا نام محبوب احمد ہے. میرا آپ سے ایک سوال ہے کہ اکثر لوگ پرفیوم لگا کے نماز پڑھ لیتے ہیں, کیا یہ جائز ہے؟ دیکھیے, بالکل جائز ہے. ہمیں یہ کہا گیا ہے کہ جب ہم نماز پڑھیں, خاص طور پر نماز باجماعت پڑھیں, تو ہمیں دوسرے آس پاس کھڑے ہوئے لوگوں کے لیے اذیت کا ذریعہ نہیں بننا چاہیے, بلکہ ان کے لیے راحت کا ذریعہ بننا چاہیے. چنانچہ اگر آپ نے خوشبو لگائی ہوئی ہے جو دوسرے لوگوں کو بھی مثبت طور پر متاثر کر رہی ہے, تو یہ اچھی بات ہے. ویسے بھی اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہوتے ہوئے آدمی کو پاکیزہ ہونا چاہیے, اور اگر خوشبو بھی لگائے تو کوئی حرج نہیں. عام طور پر لوگوں کا یہ خیال ہے کہ جس پرفیوم میں الکحل ہے جی وہ ناجائز ہے. گزارش یہ ہے کہ الکحل پینا ناجائز ہے. الکحل کی خوشبو, الکحل کی وہ دوا کے جو آپ اپنے جسم پر لگاتے ہیں, الکحل سے فرض کیجئے کہ کل کو آپ کی فیکٹریاں چلنے لگیں یا کل کو آپ کی گاڑیاں چلنے لگیں, تو اس سے گاڑی ناجائز نہیں ہو جائے گی چلانا. اس لیے کہ الکحل شراب حرام ہے پینا, نہ کہ اس کے علاوہ اس کا کوئی اور استعمال. ڈاکٹر صاحب, کیونکہ آپ نے الکحل کا ذکر چھیڑا ہے, تو کیا کھانے میں جو الکحل استعمال کیا جاتا ہے, پاکستان میں تو نہیں لیکن پاکستان سے باہر ہمارے جہاں پر بہت سارے دوست بھی ہیں, کہنا یہ کہ وہ جب الکحل آپ کھانے میں ڈالتے ہیں تو وہ ایویپوریٹ ہو جاتا ہے یا وہ ریڈیوس ہو جاتا ہے, اس کے حوالے سے کیا صحیح ہے؟ دیکھیے, گزارش یہ ہے کہ بعض معاملات ہوتے ہیں جو صحیح یا غلط کے معاملے میں بالکل کلیئرلی واضح ہوتے ہیں, ڈسٹنگوشیبل ہوتے ہیں. یہ چیز ناجائز ہے, یہ چیز جائز ہے. شراب پینا ناجائز ہے, پانی پینا یا کوئی اور اچھی مشروب پینا, دودھ پینا جائز ہے. یہ جو آپ نے مثال دی, یہ اصل میں ایک درمیان کی چیز ہے. ایک شخص کے جو شراب یا دوسری حرام کی گئی چیزوں سے پرہیز کرنے میں بہت زیادہ حساس ہے, سینسیٹیو ہے, وہ اس سے بھی دور رہے گا. لیکن دوسرے لوگ کے جو سمجھتے ہیں کہ بھائی اصل چیز تو یہ ہے کہ وہ الکحل کے جس کا پینا حرام ہے اس کا وجود نہ ہو, اس سے ہم نے ایک فائدہ اٹھا لیا لیکن اب وہ ختم ہو گیا, اس لیے اس میں کوئی حرج نہیں. ظاہر ہے کہ ان کے بارے میں یہ نہیں کہا جا سکتا کہ وہ کوئی حرام چیز کھا رہے ہیں. جو پرہیز کرنا چاہتا ہے اس کو بھی کنڈیم نہیں کرنا چاہیے, اس کی بھی ظاہر ہے کہ حساسیت, سینسٹیوٹی اپریشیٹ کرنی چاہیے. لیکن ان کو بھی چاہیے کہ وہ دوسروں کی زندگی خراب نہ کریں اور ان کو کھانے دیں. زیادہ سے زیادہ آپ بعد میں سمجھا سکتے ہیں کہ بھائی اچھا ہی ہے کہ آدمی اس کے اثرات سے بھی دور رہے. سو یہ جائز ناجائز کا مسئلہ نہیں ہے, یہ اس بات کا ایک انسان کی طرف سے اہتمام ہو سکتا ہے کہ میں ایک چیز کے جو ناجائز ہے اس کے اثرات سے بھی دور دور رہوں, یعنی بہت ہی اس کے معاملے میں محتاط ہو جاؤں. ہیش ٹیگ آسک اسلام کا اگلا سوال. السلام علیکم, میرا نام دانش ہے اور میں یہاں یو اے کے اندر رہتا ہوں, دبئی میں. میرا آپ سے سوال یہ تھا کہ میں نے ایک بینک سے لون لیا ہوا تھا جس کے اوپر میں انٹرسٹ پے کر رہا ہوں, تو مجھے یہ پوچھنا تھا کہ اسلام میں انٹرسٹ پے کرنے کی کیا حیثیت ہے, مطلب حرام ہے حلال ہے؟ کیونکہ میں کافی ٹائم سے پے کر رہا ہوں اور میرا دل بھی نہیں مانتا کہ یہ انٹرسٹ. میں یہی چاہ رہا تھا کہ آپ لوگ میری رہنمائی کریں اور مجھے گائیڈ کریں. بہت بہت شکریہ میرے دوست. یہ جو آپ نے ایک موضوع چھیڑا, یہ باقاعدہ ایک الگ شو ہے, کیونکہ اس کا سوال بھی, اس کا جواب بھی ہم شو ڈاکٹر صاحب ایک یا دو منٹ میں شاید نہ ہو. لیکن ڈاکٹر خالد کیا کہیں گے؟ مختصر بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں جس چیز کو حرام قرار دیا ہے وہ سود کھانا ہے, کھلانا نہیں ہے. سود کھلانے والا تو اصل میں وہ مجبور انسان ہے کہ جس کی مجبوری سے جب سود کھانے والا ناجائز فائدہ اٹھاتا ہے تو اس کا یہ سود کھانا ظلم اور حرام قرار دیا گیا ہے. بعض لوگوں کو یہ خیال ہوا کہ سود دینے والا بھی
سود کھانے والے کے برابر ہے ایک حدیث کے ترجمے کی وجہ سے. اس حدیث میں جو الفاظ آئے ہیں اس خاص مقصد کے لیے وہ ہے موکل الربا، سود کا کھلانے والا. سود کا کھلانے والا ظاہر ہے اس میں اختلاف ہو سکتا ہے، ہمارے خیال میں سود دینے والا نہیں ہے بلکہ وہ شخص ہے کہ جو سود کھانے والے کی مدد کرتا ہے، اس کی مارکیٹنگ کرتا ہے، لوگوں کو پکڑ پکڑ کے اس کے پاس لے کر آتا ہے اور اس کو سود کھلاتا ہے. سو میرے نزدیک اگر آپ نے لون لیا ہے اور ظاہر ہے کہ کسی ضرورت مجبوری کی تحت لیا ہے اور اس میں آپ سود دے رہے ہیں تو انشاءاللہ آپ اللہ کی نگاہ میں مورد الزام نہیں ہوں گے. یہ بڑا کنفیوژن ہے ہمارے یہاں، ایکچولی میرے اندر بھی ایک بہت ہی بڑا کنفیوژن. جیسے میں نے پہلے عرض کیا کہ باقاعدہ ایک الگ ٹاپک ہونا چاہیے آج اسلام میں، ربا اور انٹرسٹ اور اسلامک بینکنگ ایٹسیٹرا. تو اگین انفیئر ہوگا آپ سے پوچھنا کہ دو منٹ میں ہمیں جواب دیں، لیکن اصل میں کنونشنل بینکنگ اور اسلامک بینکنگ کا جو فرق ہے وہ ہے کیا آخر؟ دیکھیے واقعی یہ ایک بڑا لمبا سوال ہے، لیکن میں اگر مختصر سا جواب اپنی انڈرسٹینڈنگ کے مطابق دوں، اگرچہ کہ ظاہر ہے اس کو بھی مجھے ایکسپلین کرنے میں زیادہ ٹائم چاہیے، لیکن اختصار کے ساتھ میں اگر گزارش کروں کہ ہمارا موجودہ کنونشنل بینکنگ نظام چند شرائط کو پورا کر دے تو وہ ناجائز سے جائز ہو جائے گا. نمبر ون، جب وہ کسی ادارے کو لون دے یا اس کے ساتھ انویسٹمنٹ کرے اور اس سے وہ ریٹرن مانگے تو وہ طے کر لے کہ اگر جس کو آپ نے اماؤنٹ دیا ہے، آپ کہیں انویسٹمنٹ کی ہے یا لون دیا ہے، وہ اپنے کاروبار میں ناکام ہو گیا ہے اور اس میں اس کا کوئی قصور نہیں، تو سوائے پرنسپل اماؤنٹ کے آپ کوئی اضافی رقم نہیں لیں گے تو آپ کوئی ناجائز کام نہیں کر رہے. نمبر ٹو یہ کہ اگر مثال کے طور پر کچھ لوگ بینک سے کو لون دیتے ہیں، یعنی ڈپازٹس دیتے ہیں، اور بینک کی طرف سے ان کو جو انٹرسٹ ملتی ہے وہ انفلیشن ریٹ کے برابر یا اس سے کم ہے، تو یہ ریٹرن وہ ربا ہے ہی نہیں کہ جس کو حرام قرار دیا گیا ہے. نمبر تین یہ کہ اگر آپ بینکنگ بزنس میں لون کی جگہ آپ لیزنگ کر رہے ہیں، یعنی کرایہ لے رہے ہیں، تو کرایہ بالکل جائز ہے، سوائے اس کے کہ کرایہ بہت زیادہ ایگزوربیڈنٹ نہیں ہونا چاہیے. اور نمبر چار اینڈ سب سے امپورٹنٹ چیز جس کو کہ عام طور پر نظر انداز کیا جاتا ہے وہ یہ ہے کہ آپ بینک سے جب لون دیتے ہیں تو یہ نہ کریں کہ لون آپ ان لوگوں کو دیں کہ جو پہلے ہی بہت مالدار ہیں. مالدار لوگوں کو آپ اور مالدار کر رہے ہیں ہمارے جیسے چھوٹے موٹے ڈپازیٹرز کے پیسے سے. اس معاملے میں بہت زیادہ اس بات کا اہتمام ہونا چاہیے کہ جو کاروباری حضرات، چاہے وہ کمتر معاشی درجے کی کیوں نہ ہوں، لیکن وہ ٹیلنٹڈ ہیں، ان کے پاس کاروبار کرنے کی مہارت ہے، تو میرٹ پر اس کو دیا جائے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ چند چیزیں اگر ملحوظ رکھی جائیں تو کنونشنل بینکنگ بالکل دین کے تقاضوں کے مطابق ہو جائے. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر خالد زہیر. آج کا جو موضوع تھا تمام سپر سٹیشن، اگر اس ٹاپک کو ریپ اپ کرنا ہو ڈاکٹر خالد زہیر تو کن پوائنٹس کے اوپر ہمیں غور کرنا چاہیے؟ میں نے گزارش کی کہ یہ دنیا ایک اللہ نے بنائی ہے، وہی اس کائنات کا خالق ہے، وہی مالک ہے اور وہی اس کو چلا رہا ہے. اس نے جس طرح سے اس دنیا کو چلانے کا فیصلہ کیا ہے وہ چند قوانین پر مبنی ہے. ہم کو اس نے عقل دیا ہے اور ہم سے تقاضا کیا ہے کہ ہم ان قوانین کو سٹڈی کریں اور ان میں اللہ کی صفات، اس کے ایٹریبیوٹس کو تلاش کریں، اس کو یاد کریں. اس دنیا میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ اسی کے فیصلے اور مرضی سے ہو رہا ہے. یہ بات کہ کچھ اور واقعات بھی ہیں کہ جو دنیا کے معاملات میں انٹرفیئر کرتے ہیں، یا یہ ان کے ہونے سے کچھ چیزیں ہونے لگتی ہیں یا کچھ چیزیں رک جاتی ہیں، جن کو ہم توہمات کہتے ہیں، کسی بلی کے گزرنے کے نتیجے میں، کسی شیشے کے ٹوٹنے کے نتیجے میں، کسی خاص عدد 13 کے ہنسے کے آ جانے کے نتیجے میں، اس طرح کا
کوئی قانون کوئی فیصلہ اللہ نے نہیں کیا ہے، یہ لوگوں کے اپنے کچھ تجربات ہیں، کچھ ان کے خدشات ہیں کہ جو ان کے اندر کہیں سے بیٹھ گئے ہیں، ان کا کوئی تعلق ہمارے دین سے نہیں ہے. ہمارا دین ہم سے تقاضا کرتا ہے کہ ہم اللہ کی اس دنیا میں اللہ پر ایمان رکھتے ہوئے، اپنی عقل کو استعمال کرتے ہوئے، اللہ کے بھروسے کے ساتھ زندگی گزاریں. وہ کسی کا برا نہیں چاہتا، وہ ہر ایک کا بھلا چاہتا ہے، اور اس نے دنیا میں کوئی ایسا قانون اصول طے نہیں کیا ہے کہ جو نہ سمجھ میں آنے والا ہو. ڈاکٹر خالد زہیر بہت بہت شکریہ، اور ایک دفعہ پھر اپنا فیڈ بیک ہمیں ضرور بھیجیے گا آن لائن. آپ کا فیڈ بیک ہم بہت اپریشیٹ کر رہے ہیں. تھینک یو ویری مچ آج اسلام. ڈاکٹر خالد زہیر بہت بہت شکریہ آپ کا ایک دفعہ پھر. بہت شکریہ جناب، آپ نے موقع دیا مجھ کو. تھینک یو ویری مچ سر. ڈاکٹر خالد زہیر میری طرف سے نہ خیال رکھے، پھر ملاقات ہوگی آج اسلام. ایک دفعہ پھر یاد رہے کہ اپنے سوالات ویڈیو کے ذریعے واٹس ایپ نمبر پہ بھیجتے رہیے گا. پھر ملیں گے. اللہ حافظ.